بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, پروگرام عوام کی سوچ, اور میں ہوں آپ کی میزبان سمیرہ سلیم. جی ناظرین, آج جس طرح سے دو اہم بڑے فیصلے دیکھنے میں آئے, جس میں اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے سابق وزیر داخلہ احسن اقبال کی درخواست ضمانت منظور کر لی گئی ہے, جبکہ دوسری جانب لاہور پنجاب کابینہ نے سابق وزیر اعظم اور مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف کی ضمانت میں توسیع کی درخواست کو مسترد کر دیا. اس حوالے سے ہم آج بات کریں گے, اور ہمارے ساتھ مہمان جو ہے موجود ہیں, ایک صحافی ہے مرتضیٰ سولنگی صاحب. لیکن اس سے پہلے ہم لیں گے چھوٹا سا بریک, دیکھتے رہیے A1 TV. ایم سی بی برق رفتار کے ساتھ دور رہ کر بھی بہت کچھ کر رہے ہیں اپنے پیارے, کروڑوں چہروں پر خوشیاں بکھیر رہے ہیں. دبئی میں تو ہو گئی پاپا. بیرون ملک سے پاکستان فری اور فوری رقم بھجوانے کا با اعتماد ذریعہ ایم سی بی برق رفتار, جو دے آپ کو ملک بھر کے اے ٹی ایمز اور 1350 سے زائد ایم سی بی برانچز سے رقم وصول کرنے کی سہولت. ایم سی بی برق رفتار سے بھیجی گئی رقم ایم سی بی لائٹ والیٹ یا ایم سی بی آسان ریمیٹنس اکاؤنٹ میں بھی وصول کریں اور اپنی زندگیاں سنواریں. ایم سی بی برق رفتار, فوراً سے فوری. ایم سی بی بینک فار لائف. ویلکم بیک ناظرین, اس وقت ہمارے ساتھ مرتضیٰ سولنگی صاحب موجود ہیں. مرتضیٰ صاحب, مجھے یہ بتائیے گا, آج جو ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے ایک اہم بڑا فیصلہ جو آیا ہے سامنے, جس میں شاہد خاقان عباسی کے والد سے اگر ہم بات کریں, یا وزیر سابق وزیر داخلہ اور مسلم لیگ نون کے جو ہے رہنما ہیں احسن اقبال, ان کی ضمانت منظور کر لی گئی ہے. آپ کیا دیکھتے ہیں ان کی ضمانت کے بعد اس کا جو ہے سیاسی صورتحال, یا جو آج کل کے حالات ہیں اس پہ کس طرح سے یہ اثر انداز ہوگا؟ جو ضمانت پر آزادی کا حکم دیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ نے احسن اقبال کے حوالے سے بھی اور شاہد خاقان عباسی کے حوالے سے, اس کی اہمیت اس حوالے سے ضرور ہے کہ ایسے وقت میں جب مسلم لیگ نون کے جو قائد ہیں نواز شریف صاحب, وہ ملک سے باہر ہیں, اور قائد حزب اختلاف قومی اسمبلی میں شہباز شریف صاحب, وہ بھی ملک سے باہر ہیں کافی عرصے سے, تو ان پر تنقید ہو رہی تھی کہ یہ اپنی پارٹی کو اور سیاست کو چھوڑ کر ملک سے چلے گئے ہیں, تو اس پر اس ایک طرح سے مثبت اثر پڑے گا. شہباز شریف صاحب غالباً اگلے مہینے ان کا آنے کا ارادہ ہے, لیکن یہ دو رہنما جو ہیں احسن اقبال صاحب اور شاہد خاقان عباسی, یہ مرکزی رہنماؤں میں شمار ہوتے ہیں. شاہد خاقان عباسی تو سابق وزیر اعظم ہیں, اور پچھلے دنوں یہ خود ایک طرح سے تنقید بھی کرتے رہے ہیں کہ جو آرمی امینڈمنٹ ایکٹ کے دوران جو ان کی پارٹی نے جس طریقے سے کام کیا, اور جو حزب اختلاف کی قیادت فراہم کرنے کے حوالے سے بھی انہوں نے ایک طرح سے تنقید کی تھی, تو یہ ان دو رہنماؤں کا باہر آنا یقیناً مسلم لیگ نون کو مدد دے گا ملکی سطح پہ بھی اور پارلیمان کے اندر بھی. اس وقت جو ملک کو درپیش مسائل ہیں, چاہے وہ معیشت کے ہوں یا طرز حکمرانی کے ہوں, مہنگائی کے ہوں, تو اس حوالے سے ایک طرح سے کافی مدد ملے گی مسلم لیگ نون کو. آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے دنوں بلاول بھٹو زرداری نے بھی اس حوالے سے کچھ تنقیدی کلمات ادا کیے تھے, تو یہ ایک طرح سے مسلم لیگ نون کو کافی مدد ملے گی. اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ ملک کے اندر کوئی بڑی تبدیلی آنے والی ہے, اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ کوئی ان ہاؤس چینج ہونے والی ہے, اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ کوئی عمران خان کی چھٹی ہونے والی ہے, اس طرح کے حالات نہیں ہیں. لیکن کیونکہ حزب اختلاف کا اپنا ایک رول ہوتا ہے جمہوریت کے اندر, تو اس حوالے سے یہ جو دونوں رہنماؤں کی جو رہائی ہے ایسے وقت میں, جب نیب آرڈیننس کے حوالے سے بھی جو قومی اسمبلی کی جو قائمہ کمیٹی ہے اس کے اندر بھی گفتگو ہو رہی ہے کہ کس طریقے سے نیب کے قانون کو تبدیل کیا جائے, تو جو آج گفتگو ہوئی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں, تو کیس جو تھا نیب کا وہ خاصا کمزور تھا, اور جو گفتگو ہوئی ہے, جو نیب نے جو دلائل دیے, اور جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ترمینلا صاحب نے جو کچھ کہا, اس سے حکومت اور نیب دونوں کی جو پوزیشن ہے وہ کمزور ہوئی ہے, اور حزب اختلاف کو اس سے ایک فائدہ پہنچے گا.
سر دوسرا کوشچن جیسے نواز شریف کی جو درخواست تھی ایک جو کمیٹی بیٹھی تھی انہوں نے جو ہے وہ درخواست مسترد کر دی ہے آپ اس حوالے سے کیا دیکھتے ہیں کیا نواز شریف صاحب واپس آئیں گے اور مسلم لیگ نون کے جو ہے وہ سربراہ بھی ہیں اور کافی جو ہے مسلم لیگ نون کی جانب سے گہما گہمی سی دکھائی دے رہی ہے آپ کو کیا لگتا ہے اس کے بعد جو ہے مسلم لیگ نون کی ساکھ پہ اس کے کیا اثرات مرتب ہوں گے دیکھیں جی جب تک نواز شریف کے ڈاکٹرس جو برطانیہ میں ہیں وہ ان کو یہ تحریری طور پر یہ لکھ کر نہیں دیتے کہ ان کا علاج مکمل ہو گیا ہے اور ابھی ان کا کوئی اور پروسیجر ایسا نہیں ہونا جس کی وجہ سے ان کو برطانیہ میں رہنا پڑے تب تک ان کو وہاں سے یہ لا نہیں سکتے جو کچھ بیان بازی ہو رہی ہے پنجاب حکومت کی طرف سے وہ سیاسی درجہ حرارت کو گرم کرنے اور بیان بازی کے حد تک اور جو ایک سیاسی ڈرامے بازی جس کو کہہ لیں اس حد تک کو اس کی اہمیت ہے لیکن اس سے زیادہ نہیں ہے یہ معاملہ بالآخر لاہور ہائی کورٹ میں جائے گا اور پھر فیصلہ انہوں نے ہی کرنا ہے تو یہ ایک سیاسی بیان بازی ضرور ہے لیکن ایسا کوئی امکان نہیں ہے کہ زبردستی نواز شریف کو واپس لایا جائے گا بہت شکریہ مرتضیٰ صاحب آپ کے وقت کا جی ناظرین اپنی میزبان سمیرہ سلیم کو اجازت دیجیے اعلیٰ نگہبان پاکستان بے پناہ قدرتی وسائل سے مالا مال ہونے کے ساتھ ساتھ انسانی وسائل میں بھی نمایاں ہے تارکین وطن کی جانب سے ملک میں بھیجی جانے والی رقوم معاشی ترقی میں کلیدی کردار ادا کرتی ہیں سمندر پار پاکستانی ملک کا قیمتی اثاثہ ہیں اور پوری دنیا میں پاکستان کے سفیر بھی ان کی خدمات کے پیش نظر حکومت پاکستان نے اوورسیز پاکستانی فاؤنڈیشن کا ادارہ قائم کیا ہے جو کہ گزشتہ 40 سالوں سے اپنے سمندر پار پاکستانیوں اور ملک میں موجود ان کے اہل خانہ کی خدمت میں کوشاں ہے وزیر اعظم پاکستان کے ویژن کے پیش نظر او پی ایف اپنے تمام ریجنل دفاتر کے ساتھ مختلف پروگرامز کے تحت تارکین وطن کی پردیس میں سرپرستی کے ساتھ پاکستان میں ان کے اہل خانہ کی فلاح و بہبود کو بھی یقینی بنا رہا ہے او پی ایف کی تمام خدمات اور سہولیات سے استفادہ کرنے کے لیے اوورسیز پاکستانیز کو رجسٹریشن کے عمل کے تحت ممبرشپ کارڈ جاری کیا جاتا ہے زر مبادلہ کی قانونی ترسیل کو یقینی بنانے اور اس سلسلے میں مزید آسانیاں دینے کے لیے وزارت خزانہ کی ہدایت پر فورن ایکسچینج ریمیٹنس کارڈ کا اجرا بھی عمل میں لایا گیا ہے بیرون ملک وفات پا جانے والے تارکین وطن کے جسد خاکی کے ملک میں پہنچنے کے بعد خصوصی فری ایمبولینس سروس کے ذریعے ان کے آبائی علاقوں تک پہنچایا جاتا ہے اسکالرشپ اسکیم کے تحت اوورسیز پاکستانیز کے ہونہار بچوں کو وظائف بھی دیے جاتے ہیں حال ہی میں او پی ایف کے 3 اداروں میں چائنیز زبان کی کلاسز کا اجرا بھی عمل میں آیا ہے او پی ایف کو ای لرننگ پروگرام کامیابی سے چلانے والا پاکستان کا پہلا سرکاری ادارہ ہونے کا اعزاز بھی حاصل ہے او پی ایف مزید تفصیلات کے لیے ہماری ہیلپ لائن یا ویب سائٹ وزٹ کریں